اب حوزہ علمیہ میں جو حضرات حکمت کی کتابیں فلسفے کی کتابیں یہاں پڑھتے ہیں مطالعہ کرتے ہیں اور حکماء کا تذکرہ ان کے سامنے بار بار آتا ہے تو وہ چاہے میر باقر داماد علیہ الرحمہ ہوں اور چاہے ملا صدرہ آپ جانتے ہیں کہ ملا صدرہ یہاں سے 30-32 میل دور کہک ایک قریے میں جا کر رہا کرتے تھے لیکن جب اتحاد عالم و معلوم کی بحث آئی اتحاد عاقل و معقول کی بحث آئی اور یہ بحث حل نہیں ہو پا رہی تھی تو کیا کیا انہوں نے کسی استاد کے پاس گئے کسی اور فلسفی کے پاس گئے کسی اور اس زمانے کے جامعے یا مدرسے میں گئے نہیں وہاں سے اٹھے اور سیدھے حرم معصومہ قم میں آئے اور قبر معصومہ کے برابر میں مصلی بچھا کر نماز شروع کر دی دو رکعت نماز پڑھی تھی کہ مسئلہ حل ہو گیا اور یہ روحانی تجربہ یہ معنوی تجربہ خود انہوں نے اپنے قلم سے ایک سے زائد مقامات پر تحریر فرمایا ہے یعنی آپ غور فرمائیے کہ ملا صدرہ کی قد و قامت کا کوئی فلسفی کوئی حکیم اور وہ انتہائی اخلاص اور تواضع اور عاجزی کے ساتھ یہ اعتراف کر رہا ہے کہ یہ مسئلہ میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا اور آیا کس طرح دیوار معصومہ میں پہنچے توسل کیا دو رکعت نماز پڑھی مسئلہ حل ہو گیا غور فرمایا آپ نے وہ دو رکعت نماز ہو یا مجلس عزا یہ میرا بہت پرانا شعر ہے صرف ایک مصرع دہراؤں گا خدا کی قسم نماز و مجلس شبیر کا ہے ایک مزاج آپ اس مجلس عزا کو کیا سمجھتے ہیں